सीर हमदान इलाके में आज यहाँ पे शमा लाइब्रेरी फॉर्मली इनाग्रेट हुई है और जिसने इनाग्रेट किया है वो वादी के फेमस स्कॉलर डॉक्टर पीरज़ादा समीर शफी सिद्दीकी साहब है। इससे तफसीलन बात करेंगे कि जो आजकल इस ज़माने में हमारे जो यूथ है, जो अनएम्प्लॉयड यूथ है, वो ऐसे इनिशिएटिव्स लेते हैं। ऐसे इनिशिएटिव सोसाइटी के लिए क्यों बेहतर है और किस हिसाब से बेहतर है? डॉक्टर साहब, खैर मकदम का आज आपने लाइब्रेरी की इनाग्रेशन की है, मुद्दा और मकसद इस लाइब्रेरी का क्या है? और मुझे बताया कि आज जो ज़माना है, काफ़ी हमने देखा है कि यूथ जो है वो ड्रग्स में है, इलीगल एक्टिविटीज़ में मुलविस है। और ऐसे में जब कोई यूथ ऐसा, जब कोई यंग बच्चा जो है वो ऐसा इनिशिएटिव लेता है, तो आप किस नज़र से देखते हैं? पहले ही मैं ये इन अजीज़ों को ये मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने इस लाइब्रेरी की यहाँ पर बिना डाली है। ऐसे काम जो एंटरप्रेन्योरशिप के काम हैं और यंगस्टर्स में हमारे जो है इस वक्त इसका रवाज है, ये हमारी सोसाइटी के लिए एक बहुत ही हेल्दी ट्रेंड है। हमारे जवान जो, जैसा कि आपने ख़ुद का, इस वक्त ड्रग्स की लत में मुब्तला हैं और बहुत सारे इमोरल एक्टिविटीज़ में मुब्तला है। उसमें इस जैसे मैं कहूँगा रिफाइनड इनिशिएटिव्स लेना और ख़ासकर तालीम व ताल्लुम की तरफ दूसरे लोगों का रुझान बढ़ाना, ये बहुत ही मुबारक बात है, मुबारक काम है। इससे और भी बहुत सारे नौजवानों को ये सीख मिलेगी कि सिर्फ सरकारी नौकरियों के पीछे भागम दौड़ करना ज़रूरी नहीं है। आप हज़ारों एवेन्यूज़ ऐसे क्रिएट कर सकते हैं जिससे आप इज़्ज़त के साथ, वक़ार के साथ, डिग्निफाइड तरीके से अपना रोज़गार हासिल कर सकते हैं, बल्कि औरों को भी रोज़गार दे सकते हैं। और इस एतबार से मैं समझता हूँ ये बहुत ही एक मुबारक कदम है। डॉक्टर साहब, हमने देखा है कि आपके साथ मुझे लगता है कि काफ़ी तादाद में जो है नौजवान वो आपसे वाबस्ता है। आप उन नौजवानों को इस मौके पर क्या कहना चाहेंगे? मैं नौजवानों को इस मौके पर यही कहना चाहूँगा कि चूँकि हम इस वक्त यहाँ पर रीडिंग रूम या इस लाइब्रेरी के इस सेरेमनी में हैं, मैं उनसे इस हवाले से भी ये गुजारिश करना चाहूँगा कि ये सही है कि आजकल डिजिटाइजेशन है, मास मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है, लेकिन ये जो विकिपीडिया हुआ आपका, चाहे गूगल हुआ, ये कभी भी किताब का अल्टरनेटिव और मुतबादिल नहीं हो सकता है। आपको जो है सोशल मीडिया से या यूँ समझ लीजिए चैट जीपीटी से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आपको फैक्ट्स तो दस्तयाब होते हैं, लेकिन आपको विजडम दस्तयाब नहीं होगा। यू मे फाइंड आइसोलेटेड फैक्ट्स देयर बट यू कैन नॉट फाइंड ए कोहेसिव विजडम देयर इन। सो इसलिए ज़रूरी है कि हमारे नौजवानों में कुतुब बीनी का शौक़ जो है फिर से पैदा हो और वो किताबों की तरफ एक रुझान रखें। सोशल मीडिया ज़रूरी है और बाकी जो इंटरनेट ज़रूरी है दूसरी दुनिया के साथ कनेक्ट होने के लिए या फैक्चुअल नॉलेज हासिल करने के लिए, बट देयर इज़ अ वास्ट डिफरेंस बिटवीन facts and understanding. That way there is a great difference between factual knowledge and wisdom. So every general knowledge doesn't bring wisdom with itself. So for wisdom you have to ponder deeply within and you have to read between the lines, and it's not always available on internet that you can read between the lines. And for reading between the lines you have to be in the calm atmosphere like in libraries and reading rooms and read in depth. That may create wisdom in our next generation. Thank you very much. डॉक्टर साहब, ड्रग्स की बात है, ड्रग्स की बात आपने की, जो यूथ इसमें इन्वॉल्व है, देयर इज अ लॉट ऑफ सोशल स्टिग्मा रिलेटेड ड्रग अब्यूजर्स। डू वी नीड एनी सोशल रिफॉर्म्स इन दिस रिगार्ड? Yeah, I think there are many ailments in the society which are directly responsible for this drug abuse. First and foremost, I think the social strife and discord in our society. I think unemployment is another cause for this drug addiction. I think our hoarding of material and our material predilection is that I must possess this, I must possess that. This is creating a psychological vacuum in our youngsters, and to fill that very psychological crisis, they often take recourse to drugs.
تو اس حوالے سے مجھے لگتا ہے کہ جب ہماری یہ پاگلوں کی طرح یہ میڈ ریس فار میٹیریل مادہ پرستی کے لیے ختم ہو جائے گی، تو جو ہمارے ذہن میں مادے کی کمی کی وجہ سے یا دولت کی کمی کی وجہ سے جو خلش ہے، ہمارے ینگسٹرز اس کو ڈرگس کے ذریعے سے پورا کرنا چاہتے ہیں، مدہوش ہونا چاہتے ہیں، اینڈ دے وانٹ ٹو اسکیپ فرام دا ریئلٹیز آف دا ورلڈ. فار دس تھنگ آئی تھنک ان کو ہمیں پھر سے اپنی اسپریچول ویلیوز کے ساتھ جڑنا چاہیے، کیونکہ جس میں توکل ہوگا وہ دنیا کی ریسورسز کی کمی کی وجہ سے ڈرگس کی طرف رکورس نہیں لے گا، بلکہ جس میں توکل ہوگا وہ اپنے ماضی کو بھی خدا کے سپرد کرے گا اور ماضی کے لیے بھی پریشان نہیں ہوگا، وہ اپنے حال کو بھی خدا کے سپرد کرے گا اور اپنے مستقبل کو بھی خدا کے سپرد کرے گا، اور اس میں ٹائم اینڈ سپیس کے ریلیٹڈ کوئی کرائسس نہیں ہوگی، اور وہ مطمئن ہوگا. اگر اس کے پاس کم ہی ہوگا تب بھی مطمئن ہوگا. تو میرے خیال میں ڈرگس کی ایک بہت بڑی وجہ جو ہے تہذیبی جارحیت ہے، یہ ہے کہ ہم سب جو ہیں خدا کو چھوڑ کر صرف دنیا کے پیچھے ایسے لگے ہوئے ہیں، اور کہا گیا دنیا جیفت و طالبها کلاب، یہ دنیا مردار چیز ہے اور اس کے طالب جو ہیں کتے ہیں. جو صرف دنیا بھی نفسی مردار نہیں ہے کیونکہ اس کو بھی خدا نے بنایا، لیکن جو صرف خدا کو چھوڑ کر کے دنیا کی طرف چلا جاتا ہے، نہ اس کو دنیا ملتی ہے نہ آخرت ملتی ہے، اور وہ دنیا میں بھی پریشان ہوتا ہے، آخرت میں بھی پریشان ہوتا ہے. نتیجتاً اس کو نشے کی لت لگتی ہے، اور اپنا یہ غم غلط کرنے کے لیے، اپنا یہ غم بلانے کے لیے اس کو یہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں. سو وی مسٹ کم بیک ٹو آور روٹس، اینڈ آور روٹس آر آور اسپرچول ایتھوس. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، آپ کا ٹائم دینے کے لیے شکریہ. تو یہ تھے ڈاکٹر محمد سمیر شفیع صدیقی صاحب، جس نے آج شمع لائبریری جو ہے سیر ہمدان میں فارملی اناگریٹ کیا، اور اس موقع پہ اس نے ڈرگس کے اوپر کچھ باتیں بولی، کچھ اچھی باتیں بولی ہے. تو ہم چاہیں گے جو ہمارا یوتھ ہے وہ اگر کوئی ڈرگس میں انوالو ہے تو وہ وہاں سے باہر نکل کر ایک اچھی سی زندگی جی. Welcome to everyone who is seeing this video. We are happy to announce that our inauguration has taken place in Seer Hamdan for our Shamma library. جو لائبریری ہماری ہے شمع لائبریری کے نام سے، وہ آج انوگریٹ ہو چکی ہے، اینڈ ہم تمام سیر اور جو بھی کو ایریاز ہیں ان کو اپنی طرف سے انوائٹ کرتے ہیں کہ ہاں آپ ہمارے اس لائبریری میں آئیں اینڈ یو اسٹڈی اینڈ فیل دا ڈفرینس. ہم نے کافی کوشش کی ہے کہ ہم اس لائبریری کو کافی ایک اچھا سا ایٹماسفیئر کریٹ کریں اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، جس میں ہم نے تھوڑی سی ایمینٹیز بڑھائی ہوئی ہیں، جیسے کیفٹیریا ایریا رکھا ہوا ہے اپنے بچوں کے لیے، نماز کے لیے ہم نے ڈیڈیکیٹڈ اسپیس رکھی ہوئی ہے، اور اس کے باوجود بھی ہم نے تھوڑا سا ایریا رکھا ہوا ہے جہاں پہ بچے اپنا جو ٹائم نکال کے تھوڑا ڈسکس کر سکتے ہیں اپنے اسٹڈیز ریلیٹڈ اینڈ واٹس ایور جو بھی چاہیں وہ. باقی رہی ہے جو لائبریری ہماری، تو کافی کوشش کی ہے کہ ایک ایسا ایمبینس کریٹ کیا جائے جہاں بچے پورا فوکس ہو کے اپنی پریپریشنز کمپلیٹ کریں، اور ایسی لائٹنگس اور ایسا تھوڑا سا ایٹماسفیئر ہم نے کریٹ کیا جو پورا ایک دم سائیکالوجیکل امپیکٹ بھی لائے کہ ہاں پورا فوکس کے ساتھ بچے پڑھے. تو ہماری طرف سے آپ سب کو گزارش ہے کہ آپ آئیں، فیل دا ڈفرینس، اینڈ یو کین وزٹ ایٹ اینی ٹائم، اینڈ آور لائبریری از 24/7 اوپن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا نام راجہ برہان رتھر ہے. جی ہم نے آج انوگریٹ کی یہاں پہ شمع لائبریری جو سیر ہمدان میں لوکیٹڈ ہے، جس کی جو سیٹنگ کیپیسٹی ہے 80 سیٹڈ ہے. آئی ایم ریکویسٹنگ آل دا اسٹوڈنٹس یو جسٹ وزٹ ہیئر اینڈ فیل دا ڈفرینس.